اقوام متحدہ میں پاکستان کی مستقل مندوب ملیحہ لودھی کا کہنا ہے کہ سلامتی کونسل میں اصلاحات کے لیے مرحلہ وار طریقہ کار زیادہ موضوع ہے۔ ملیحہ لودھی نے سلامتی کونسل اصلاحات پر جاری مذاکرات میں کہا کہ چند ممالک کی خواہش مذاکراتی عمل کی راہ میں رکاوٹ ہے۔ پاکستانی سفیر نے کہا ہے کہ سلامتی کونسل میں اصلاحات کے لیے مرحلہ وار طریقہ کار زیادہ موضوع ہے۔ ملیحہ نے کہا کہ اصلاحات کا مقصد سلامتی کونسل کو مزید جمہوری اور مؤثر بنانا چاہیے۔ اتفاق رائے کے بغیر سلامتی کونسل اصلاحات کامیاب نہیں ہو سکتی۔ رواں سال 31 جنوری کو سلامتی کونسل اصلاحات پر جاری مذاکرات میں پاکستانی مندوب ملیحہ لودھی نے اصولی موقف اپناتے ہوئے کہا کہ سلامتی کونسل میں توسیع تمام ممالک کے مفاد میں ہونی چاہیے۔ پاکستانی سفیر نے کہا کہ چند ممالک کی خواہش ہے کہ مذاکراتی عمل کامیاب نہیں ہونے دے رہے، مزید مستقل اراکین سلامتی کونسل کو غیر فعال نہیں بنا دیں گے۔